वक्फे तो बाद तुसां की जि'यां कि आखना पुठवारी बैठक च अज साढ़े मेज़बान है मलक शाहान हकमीम साहब, मैंबर सूबाई असैंबली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नाल तल्लक है। गलबात का सिलसिला एक बार फिर शुरू करना है। अच्छा मलक साहब, असां गल करने पे तुसां ने तालीमी सिलसिले ने हवाले नाल, तो उत्थों ही गल सिलसिला दोबारा शुरू करना है। जी, मैंने आपको बताया कि मैं स्कूल मैंने HSN कॉलेज लाहौर से स्कूलिंग की, उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से मैंने तालीम हासिल की 3rd ईयर के अंदर। फिर मैं चला गया अमेरिका, अच्छा। वहाँ से फिर मैंने ग्रेजुएशन की। उसके बाद फिर मैं तकरीबन 96-97 में वापस आ गया। अच्छा। फिर उसके बाद कुछ अर्सा मेरा, मैं असल में झगड़ेलू बहुत था। अच्छा। शॉर्ट टेम्पर्ड था। अच्छा। तो कुछ साल तो उसी में जवानी थी, दोस्तों के फिरना टुरना, आज़ादी, तालीम मुकम्मल हुई थी। तो उसके बाद फिर मैं कुछ 2-3 सालों के बाद फिर मैं प्रैक्टिकली इसमें इंटरेस्ट लेना शुरू हुआ मैंने, सियासत जी। अच्छा। और फिर 2002 में मोहतरमा हमारी कायद शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के हुक्म पे मैंने इलेक्शन कंटेस्ट किया। अच्छा। और उस इलेक्शन में चूंकि मैं न्यू कमर था, तो जिस एरिया पहला इलेक्शन जी 2002 वाला। अच्छा। तो मैं चूंकि न्यू कमर था, ना मैं इलाकों से वाकिफ था, ना लोग मुझसे वाकिफ थे। सही। तो वो जिन इलाकों में तो मेरी वाकफियत बन गई उस छोटे से टाइम पीरियड में, वहाँ पे तो मुझे बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला। सही। लेकिन जिन इलाकों में मेरी वाकफियत नहीं थी और कुछ हल्का हमारा काट के दूसरे हल्के के साथ लगा दिया गया था, चेंजेस आ गई थी। सही। वो इलेक्शन मैंने लूज किया। अच्छा। जिन्होंने मुझे हराया उन्होंने तकरीबन 22,000 के करीब वोट लिए। अच्छा। और मुझे उन्होंने 10,000-11,000 की लीड से अच्छी तरह तसल्ली दे के हराया। अच्छा। पर वो फर्क सारा तुसां बाद इस कढ़िया, वो कसर मैंने इन इलेक्शंस में सूद समेत लौटा दी। सही। सही। फिर मैंने 5 साल बड़ी मेहनत की, लोगों ने बड़ी शफकत की मेरे से। सही। अच्छा ये दसो कि फिर किस तरह होया मुमकिन कि तुसां जनाब इतना वो सारे रिकॉर्ड त्रोड़ी छोड़े, इतना वोट तुसां की मिलिया, पहले तुसां की 10,000 ने मतलब शिकस्त हुई? असल में हुआ ऐसे कि मैंने फिर 5 साल बहुत मेहनत की। अच्छा। और लोगों ने मुझे मेरे किरदार के ऊपर वोट दिए। सही। लोगों को इस बात का पता था कि जो कहता है वो करता है। अच्छा। जो नहीं कर सकता वो कहता ही नहीं है। सही। फिर मैंने लोगों की खिदमत की, लोगों के दुख सुख में शरीक हुआ। लोगों ने वल्लाह में लोगों ने सम पीपल लाइक माई पर्सनैलिटी, किसी को मैं वैसे पसंद था, किसी को मेरी गुफ्तगू पसंद थी, किसी को मेरी आदतें पसंद थी। सही। मतलब लोगों तुसां की समझना शुरू करी। लोगों को एक बात लोगों को पता थी कि ये चोर आदमी नहीं है, करप्ट आदमी नहीं है। सही। और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने मुझे मेरी ज़ात के ऊपर भी बहुत पसंद करके वोट दिया। सही। क्योंकि देखिए ना, कौमी असम्बली का जीता हुआ जो आपका MNA हो, उसका और आपका चंद हज़ार का फ़र्क हो, बड़ी गल है। मतलब तो ऐसे था कि जैसे मैं मतलब अगर MNA लड़ता तो शायद मैं MNA भी जीत जाता। सही। तो अल्लाह ताला की दी हुई इज़्ज़त है। सही। और हम उसके शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें इज़्ज़त दी। और हम दुआ करते हैं कि वो हमें ये तौफीक भी दे कि हम जिन्होंने इज़्ज़त दी अल्लाह के बाद, जिस अवाम ने इज़्ज़त दी, उस अवाम के लिए भी हम कुछ कर सकें। और सिर्फ मैं नहीं, हम तमाम इस मुल्क के सियासतदान कुछ उनके लिए सोचें। सही। सही। अच्छा ये दसो कि तुसां कि इतनी जिस तरह तुसां आपको जिक्र किया कि अवाम इतनी इज्जत दिती, फिर तुसां जवाब भी क्या कुछ किया अपने इलाके से, अपने लोगों से? देखिए जी, मैंने जो कुछ हमारी बसात में है मैंने कोशिश की कि मैं इंसाफ करूं। सही। जो कुछ मेरे पास है वो मैंने अवाम को बगैर किसी तफरीक के किया। मेरे पास अगर कोई नौकरियां आई और अच्छी नौकरियां आई, 17वें ग्रेड की कुछ नौकरियां आई मेरे पास। सही। उसके लिए जो मैंने रिकमेंड किए लोग, वो मैंने देखा ये बच्चा है, पढ़ा लिखा है, अच्छा है, कल इसका मुस्तकबिल बन सकता है। उसमें मैंने किसी अपने अजीज़ों को नहीं डाला। सही। मैंने नौकरियां बेची नहीं। सही। मैंने 17th ग्रेड की नौकरियां, छोटी नौकरी नहीं होती, इधर तो लोग चपरासी भी बेच देते हैं। सही। मैंने बिला तफरीक अच्छे बच्चों को नौकरियां के लिए रिकमेंड किया। और वो इस काबिल मैं समझता हूँ, आज भी मैं समझता हूँ कि मैंने दुरुस्त फैसले किए। लेकिन देखिए हालात ये कि नौकरियां हैं नहीं जी। हमारे पास बहुत ज़्यादा बुरे हालात हैं हमारे, दहशतगर्दी की वजह से और मल्टीपल रीजंस हैं। तो कोशिश है, मैं तो पहले भी 1-2 टॉक शोज़ पे ये बात कह चुका हूँ कि हम सबको मिल के
بغیر کسی سستی شہرت کو چھوڑ کے پولیٹیکل سستی مائلیج لینے کے بجائے ہمیں مل کے بیٹھ کے اس غریب عوام پہ توجہ کرنی چاہیے. کیونکہ نعرہ تو ہم لگا دیتے ہیں کہ جی ہم یہ کریں گے, لیکن جب ہم اقتدار میں آتے ہیں تو ہم ان کو بھول جاتے ہیں. تو ہمیں مل کے ان کی طرف توجہ کرنی چاہیے. اچھا تساں مطلب حکومتی جماعت نال تعلق رکھنے ہو, تساں بھی ماشاءاللہ کامیاب ہوئے ہو, اپنی سیٹس جتے ہو, تساں بھی کس نظر نال تساں تکنے ہو موجودہ جڑے مسائل لوکاں نے یا ملک نے مسائل جڑے موجودہ انہاں کی کس طرح دیکھنے ہو, کیا تبصرہ کرتے ہو اس نے؟ میں تو دیکھیں, میں تو بات کرتا ہوں صاف بات یہ ہے کہ مسائل بے تحاشا ہیں. جی ہماری پارٹی نے اسی لیے سب کو آن بورڈ لینے کی کوشش کی تھی کہ آئیں سب مل کے پاکستان کی طرف توجہ کریں, لیکن بیچ میں شرارتی لوگ ہوتے ہیں. وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ غلط لوگ ہیں جو پاکستان کو بھول کے اپنی ذات کی سیاست کو فروغ دیتے ہیں. ہم نے تو سب کو کہا, دیکھیں ہم نے تو ہماری تو قائد یہ کہتی تھی کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. بالکل. تو ہم نے تو سب مظالم بھول کے, ہم نے تو سب تکالیف بھول کے ہم نے کہا آؤ جمہوریت کے لیے سب کو اکٹھا کریں. آخر جو الیکشن لڑ کے آیا ہے, جو بھی الیکشن جیت کے آیا ہے, وہ اگر کاف لیگ کا کوئی جیت کے آیا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ 10 من وزن اٹھا کے آیا ہے. بالکل ان حالات میں. بالکل. یا کسی اور پارٹی کا 2 بڑی پارٹیوں کے علاوہ آیا تو وہ بالکل وزن سے آیا ہے. بالکل. تو جو جیت کے آیا اس کو حق ملنا چاہیے. صحیح. اس کا ڈیو حق دیں. صحیح. اور آئیں سب مل کے بیٹھ کے اس مسئلے کا حل کریں اور پاکستان کو اس بے روزگاری, اس دہشت گردی, اس غربت سے نکالنے کی کوئی طریقہ کریں. صحیح. جب میں اور آپ آپس میں لڑتے رہیں گے تو کسی کا کیا, عوام کا کیا کریں گے ہم بھلا, ہم تو اسی طرف مصروف رہیں گے. ظاہر گل ہے. تو یہ بڑا ایک لمحہ فکریہ ہے. بالکل. تو کیا مستقبل کیا دیکھنے ہو تساں اس صورتحال جو اساں نکلساں نہ نکلساں کس طرح نکلساں؟ دیکھیں اس سے کوئی ایک بندہ کسی کو نہیں نکال سکتا. یہ الیکٹرانک میڈیا کو میں خراج تحسین پیش کروں گا کہ آج ان کی وساطت سے ہی ہم عوام کے سامنے یہ بات بھی پہنچا رہے ہیں. بالکل بالکل. اور میڈیا, سول سوسائٹی اور اچھے پولیٹیشنز مل کے عوام کو ایجوکیٹ کریں اور ایشوز کو انصاف دلانے کے لیے سب اکٹھے ہوں. اب دیکھیں کسی بھی جگہ اگر کوئی زیادتی ہوتی ہے, جب سول سوسائٹی جب اکٹھی ہو جاتی ہے تو وہ مجبور کر دیتی ہے میڈیا کو بھی اور پولیٹیشنز کو بھی کہ اس کو توجہ کریں. صحیح. تو ہمیں بہت سارے ایشوز پہ توجہ کی ضرورت ہے اور ہمیں صرف گفتار کے غازی نہیں بننا چاہیے. صحیح. کچھ کر کے بھی دکھانا چاہیے. صحیح. تو ویسے کیا سمجھنے ہو جڑی موجودہ صورتحال ہی ہے, موجودہ پوزیشن ہی ہے, غربت ہی ہے, بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے, تو اس نے بھی سول سوسائٹی اتنا ٹائم کڈی تو اچھی سکنی. میں آپ کو دیکھیں نا, یہ اتنا وسیع ٹاپک ہے کہ اس میں ایک جواب نہیں ہے, مختلف ایشوز کے مختلف جواب ہیں. جہاں تک ہے مہنگائی, جہاں تک آپ دیکھیں مہنگائی کے لیے ہماری یہ جو زہر آیا ہے نا, مہنگائی کا زہر, اس کی شروعات دہشت گردی سے شروع ہوئی. آپ کا فورن انویسٹر آپ کے ملک سے بھاگ گیا. صحیح. آپ کا لوکل انویسٹر بھی اپنا پیسہ لے کے باہر چلا گیا. صحیح. ٹھیک ہے. بالکل. آپ ٹیکس بھی نہ دیں. آپ کے ملک کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ 50% لوگ بھی اگر اپنا ٹیکس پراپر ادا کر دیں, ٹیکس جو پیسہ کماتے ہیں وہ لوگ, غریب آدمی کی کھال اتارنے کی بات نہیں کر رہا. صحیح. وہ بھی ٹیکس دے دیں اور دہشت گردی کنٹرول ہو جائے, فورن انویسٹر واپس آئے, یہاں پہ انویسٹ کرے, سیکیور ہو, تو خود بخود سلسلہ چلتا ہے, خود بخود چیزیں کنٹرول ہوں گی. اب بہت ساری چیزیں عوام اصل میں ہوتا ہی ہے کہ عوام ایک سیکنڈ میں بلیم گیم کا عادی نہیں ہوں. صحیح. لیکن کچھ معاملات ہوتے ہیں صوبائی اور کچھ معاملات ہوتے ہیں وفاقی. جو روٹی کا معاملہ ہے نا, پیٹ کی آگ کا معاملہ ہے, اس میں جتنی بھی کموڈیٹیز آتی ہیں یہ صوبائی ہے معاملہ. یہ صوبے کی حکومت جس صوبے کی بھی ہو, ان کو اس کو کنٹرول کرنا چاہیے, ان کو اس پہ توجہ کرنی چاہیے, ان کو ذخیرہ اندوزوں کو اندر کرنا چاہیے, ان کو اسمگلرز کو پکڑنا چاہیے, ان کو بلیک کرنے والوں کو پکڑنا چاہیے. پکڑے نا, کیوں نہیں پکڑتے؟ صحیح. اس نے وفاقی حکومت نہ کوئی نہیں, وفاقی حکومت کے وفاقی ایشوز ہیں. اب دیکھیں بیت المال میں بے تحاشا لوگوں کے میں علاج کرا چکا ہوں, غریب لوگوں کے. ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ کارڈ وہ غریبوں کو تقسیم کیے. اس کے علاوہ جو بھی میڈیکل, اب آگے اسمارٹ کارڈ بن رہا ہے جس میں بچوں کی تعلیم اور بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ یہ تو ہے. اور میں بڑے مطلب
افسوس کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے جہاں تک یاد ہے کہ جب بھی ہم نے حالات کو سوچا، جتنے سال پہلے بھی حالات کو سوچا، ہم نے یہی کہا کہ جڑا وقت لنگ گیا سی وہ چنگا سی. بالکل یہ ٹھیک گل تساں آخی. اساں گلاں دا سلسلہ جاری رکھساں. اتھا ایک دفعہ پھر وقفہ کینساں. ناظرین وقفے تو بعد تساں خدمات وچ پھر حاضری دیساں. ساڈے نال رہیا ہوئے.